اوے خنزیر دی اولاد اگوں پھر ਇਹੋ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਕੁਛ ਸ਼ਰਮੋ ਹਯਾ ਕਰੀ ਐ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ जैली फील्ड मास्टर बेगारत किस्म के इंसान टिकटॉक क्वीन के इश्क में खच क्वीन के इश्क में तुमने क्या पाकिस्तान बर्बाद कर दिया तुम्हें हया ही नहीं आई अल्लाह ताला तुम्हें गरक करे मेरा परवरदिगार तुम्हारे खानदान को गरक करे और इंशाल्लाह वो करेगा वो सबसे बड़ा हिसाब लेने वाला है तुम देखो तुम्हारा कैसा एहतसाब करता है ये मेरी बात याद रखना माफी नहीं है गोली क्यों चलाई हो शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। जिनजान पाकिस्तान जी, गोली चलाते चलाते इसका इतना हौसला बढ़ गया कि इसने अब जहाजों के जरिए बमबारी शुरू कर दी। पहले तो ड्रोन हमले थे, वो तो हो ही रहे हैं, आपको पता है। अब इसने ये जो हरकत की है ना, ये नाकाबिले बर्दाश्त है। निकलो पाकिस्तानियों, वरना तुम्हारा पाकिस्तान टुकड़े होने लगा। ये हकीकत में मबनी बात है जो मैंने कहा है, और ये इसमें कोई दो राय नहीं। बलूचिस्तान देखें क्या हालात है, वो किसी वक्त भी आवाज उठा सकते हैं। उनके उधर गंदम का काल पड़ गया। आप यकीन जाने इधर पंजाब में भी अब काल पड़ने वाला है। अगर आपको मिलेगी गंदम तो आप देखिएगा रोटी कितने की है और नान कितने का है, क्योंकि उन्होंने बेचारों ने अपने पास से तो नहीं, नान भैया ने अपने पास से तो नहीं पैसा डालना। या तंदूर वाला जो कि रोज की 1000 रोटी या 1500 या 500 या 600 वो रोटी बेचता है, तो क्या उसने अपने पास से डालने हैं पैसे? कहां से लाएगा? ये जो कुछ हो रहा है ये नाकाबिले बर्दाश्त है। जिनजान पाकिस्तान जी, अब ये जो बमबारियों वाला सिलसिला शुरू हो गया ना, ओए होए, ये कहां तक बमबारियां करेंगे? अब बमबारियां शुरू कर दी हैं। पहले इनका जाका खुला था किस वजह से कि इन्होंने गोली चला दी। अब तो यार ये शहीद कर रहे हैं मजलूमों को, बच्चे शहीद कर दिए इन्होंने, औरतें शहीद कर दी। ऊपर से कह रहे हैं साथ में फैक्ट्री थी, वहां बम ब्लास्ट हो गई। फैक्ट्री बम की थी, वो वहां असला बनता था या को बम बनाते थे, वो ब्लास्ट हुई। हया करो कुछ बेशर्मो, शर्म करो, हया करो, पाकिस्तान से वफा करो। लानती आदमी, क्या कर रहे हो? अगर अल्लाह ने तुम्हें पावर दी है तो इतना नाजायज इस्तेमाल तो ना करो कि मजलूमों को शहीद कर दिया है तुमने। ऊपर से मीडिया बकवास कर रहा है कि उस ऊपर से, क्योंकि वो बाइज्ड हैं, वो बगैरत लोग हैं, उन्होंने पैसे लिए हुए हैं, क्या करे? ये सारा कुछ पैसों का सिलसिला ही है, क्योंकि आपने भी पैसा लिया हुआ है। रा के और आप मोसाद के एजेंट हैं। इसमें तो अब कोई दो राय ही नहीं है, क्योंकि आप पाकिस्तान के टुकड़े करने चल पड़े। तो अगर आप पाकिस्तान के टुकड़े करने चल पड़े तो पाकिस्तानियों को भी हक है कि वो अपनी हिफाजत करें। तो इंशाल्लाह वो अपनी हिफाजत करेंगे। ये जब बाहर निकले तो लोग भूल जाएंगे नेपाल को भी, बांग्लादेश को भी, श्रीलंका को भी, ये सारा कुछ भूल जाएंगे। ये मेरी बात याद रखिएगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान को इन चोरों, डाकुओं, लुटेरों से बचाएगा और आप होंगे उसमें पेश। जिनजान पाकिस्तान जी, निकलो बाहर। पाकिस्तान की खातिर, अपनी खातिर, अपने बच्चों की खातिर। इमरान खान को आपकी जरूरत नहीं है। इमरान खान अपनी वो है जहां पे वो सेट है, वो तो इनकी चीखें निकलवा रहा है अंदर बैठा हुआ। ये क्यों नहीं बाहर उसे निकालता?
ان کو پتا ہے کہ وہ باہر نکلا. تو یہ نظام جب تک رہے گا نا جن جان پاکستان جی، کوئی پرسان حال نہیں پاکستان کا. یہ بات یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں سے بچائے. یہ تو ایک تو ہوتا ہے نا کہ وہ دلہ کسے کہتے ہیں جو عورت کی کمائی کھاتا ہے، تو جو قتلوں کی کمائی کھائے اسے کیا کہنا چاہیے؟ لوگوں کو نجائز شہید کر دیا اس نے. یار اللہ معاف کرے، توبہ استغفار، کیا ظلم ہے. جعلی جنرل ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ حسین پاک کے ماننے والے لوگ ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی محبت کے صدقے میں ان پر رحم فرمائے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ورد کرنے والے لوگ ہیں، یہ ٹلنے والے لوگ نہیں ہیں. یہ تمہاری آتما رول دیں گے، خراب کر دیں گے تمہاری آتما. یہ لوگ بھول جائیں گے. خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ نیپال میں کیا ہوا، سری لنکا میں کیا ہوا، بنگلہ دیش میں کیا ہوا، تمہیں اس قوم کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کتنی جنونی قوم ہے. اور ان کے جنون سے بچو کہ یہ تمہیں جلا کر راکھ کر دیں. اس سے بہتر ہے کہ واپس آ جاؤ. واپس کیا اب تم نے آنا. ان کا احتساب دو کریں گے، تمہارا قوم کرے گی انشاءاللہ. وہ ٹک ٹاک کھچ کوئین کا بھی، وہ اردلی وزیر اعظم کا بھی، اور تمہارا بھی. یہ بات یاد رکھیے گا. جن جان پاکستان جی، بہت بڑا احتساب ہونے والا ہے ان کا. یہ مر مٹ جائیں گے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے صدقے. یہ میری بات یاد رکھنا. یہ مٹ جائے گا ان کا نام و نشان. ایسے ایسے ظالم حکمران نہیں رہے تو یہ کیا ہے؟ یہ کیا بیچتا ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے. نشئی آدمی ہے شراب کا. اب کیسی دوڑ لگی ہوئی ہے اس کی ایکسٹینشن کے لیے، کیونکہ ایکسٹینشن اس کی لائف ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں، اس کی جو ریٹائرمنٹ ہے نا وہ اس کی موت ہے. اس لیے یہ بھاگ رہا ہے، کبھی چائنا، کبھی امریکہ، کبھی سعودی عرب، کبھی قطر. وہ اردلی کے ساتھ ساتھ ہر جگہ پہ. اردلی چاہ رہا ہے کہ اس کا پتہ کاٹوں میں، کیونکہ بڑا ٹینڈا جو ہے وہ گنجا شیطان، ایول جینیس لولا، جس کا نام نواز شریف ہے. یہ سب اسی کی یہ ساری کارستانی ہے. وہی مودی کے ساتھ ملا ہوا، کیونکہ یہاں انڈیا میں ان کا مفاد بہت ہے. ان کا سارا بزنس وہاں ہے. یہ وہاں بزنس کرتے ہیں جن جان پاکستان جی، کہ بے پناہ ان کی شوگر ملے ہیں. پاکستان میں تو کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ دولت ہی اتنی ہے. وہ سب حرام پیسہ کمایا ہوا ہے. میچوں میں تو پتہ نہیں کہاں کہاں سے. آپ کو کیا بتاؤں، آپ خود سمجھدار ہیں. یہ محسن نقوی نے کیا کیا؟ یہ سارے میچ بک میں تھے، جان بوجھ کر ہارے. میں نے تو آپ کو 120 سکور جس میں کی تھی پہلے انڈیا والے میچ میں، اس میں پہلے کہہ دیا تھا کہ پاکستانیوں میچ نہ لگانا، یہ بک میں ہے. تو یہ تو سارے بک میں میچ ہیں. محسن نقوی کے ہوتے ہوئے آپ کوئی میچ نہیں جیتیں گے، کیونکہ پتا ہے کہ اپنا پہلوان ابھی ٹٹنا ہے اس نے. تو بندہ گھر کے برتن بیچ کے ابھی لگا دیتا. تو جن جان پاکستان جی، ان کے پاس ساری نجائز دولتیں، پتہ نہیں کتنا کتنا پیسہ. آپ کو پتا ہے میچ کتنا بڑا کام ہے پوری دنیا میں. اتنی دولت ہے اس میں کہ آپ کی سوچ ہو سکتی. وہ سب یہ الٹا پلٹا کرتے ہیں اور سب کما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو غرق کرے. پروردگار عالم میرے پاکستان کو ان کی بدنیتیوں سے بچائے، کیونکہ یہ بہت بڑے بدنیتے ہیں، فراڈیے ہیں، اچکے ہیں، چور ہیں. کیا کیا ہے ان کے بارے میں کہا جائے وہ کم ہے. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کی حفاظت فرمائے.
اللہ تعالیٰ عمران خان کی خیر کرے. جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. السلام علیکم. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟ اوے بمباری کیوں کی تھی ہوں؟ ہے دس.